அஸ்ஸலாமு அலைக்கும் வரஹ்மத்துல்லாஹி வபரகாத்துஹு. அல்ஹம்துலில்லாஹி ரப்பில் ஆலமீன், வஸ்ஸலாது வஸ்ஸலாமு அலா அஷ்ரஃபுல் அம்பியாஇ வல் முர்ஸலீன் வஅலா ஆலிஹி வஅஸ்ஹாபிஹி அஜ்மயீன். அம்மா பஅத், ஃபஅஊது பில்லாஹி மினஷ் ஷைத்தானிர் ரஜீம். பிஸ்மில்லாஹிர் ரஹ்மானிர் ரஹீம். முஹம்மதுர் ரசூலுல்லாஹ் வல்லதீன மஅஹு அஷிதாஉ அலல் குஃபாரி ரஹமாஉ பைனஹும் تراهم ركعا سجدا يبدؤون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من اثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الانجيل كزرع اخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الذراء ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. یہ سورۃ الفتح ہے، ترجمہ ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں اور جو لوگ ان کے ساتھ ہیں وہ کافروں کے مقابلے میں سخت ہیں اور آپس میں ایک دوسرے کے لیے رحم دل ہیں. تم انہیں دیکھو گے کہ کبھی رکوع میں ہیں کبھی سجدے میں، غرض اللہ کے فضل اور خوشنودی کی تلاش میں لگے ہوئے ہیں. ان کی علامتیں سجدے کے اثر سے ان کے چہروں پر نمایاں ہیں. ان کے وہ اوصاف ہیں جو تورات میں مذکور ہیں اور انجیل میں ان کی مثال یہ ہے جیسے ایک کھیتی ہو جس نے اپنے کونپلی نکالی، پھر اپنے تنے پر اس طرح سیدھی کھڑی ہو گئی، کاشتکار اس سے خوش ہوتے ہیں. تاکہ اللہ تعالیٰ ان کی ترقی سے کافروں کے دل جلائے. یہ لوگ جو ایمان لائے ہیں اور انہوں نے نیک عمل کیے ہیں، اللہ نے ان مغفرت اور زبردست ثواب کا وعدہ کیا ہے. ساری تعریف و توصیف و حمد و ثنا اللہ تعالیٰ کے لیے سزاوار ہے جو قادر مطلق ہے، قدوس ہے، قیوم ہے، قدیر ہے، جو بلا شرکت غیر ہے، ساری کائنات کا موجد، مدبر، مالک، حاکم حقیقی، معبود برحق ہے، اور جس کا تخت عظمت و جلال اکرام سے ہمیشہ تابناک ہے اور ہمیشہ تابناک رہے گا، اور جس کی بارگاہ عزت وقار میں وہی افراد اور اقوام نے جگہ پائی ہے جنہوں نے ایمان اور عمل صالح کو اپنی زندگیوں کا نصب العین ٹھہرایا اور اسلام کا زندگی بخش اور روح پر پرور پیغام بحیثیت خیر امت عالم انسانیت کو پہنچایا، اور جس کے دربار عالیہ میں وہی افراد و اقوام سر بلند ہوئے جس کے نازل کردہ دین پر قولاً و عملاً قائم رہے اور دین کی دعوت اور اس کے غلبے کے لیے اپنے خون جگر، لخت جگر کی قربانیوں سے بھی پسے پیش نہیں کیا. بے شمار رحمتیں، برکتیں، سلامتی ہو نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جن کے ذریعے عالم انسانیت کو قیامت تک کے لیے ایک ذات حیات عطا فرمایا. محترم فضیلت الشیخ عبدالرحیم مکی صاحب، امیر صوبائی جمعیت اہل حدیث تلنگانہ، اور مہمان خصوصی فضیلت الشیخ محمد ہارون سنابلی، ناظم عمومی مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند، اور دیگر مہمانان محترم جناب اطہر علی، مولانا اطہر علی صاحب دہلوی، صدر منہاج الرسول سوسائٹی دہلی، جناب محترم مولانا زاہد رضا رضوی، چیئرمین مدرسہ بورڈ جھارکھنڈ، محترم جناب حامد محمد خان صاحب، امیر جماعت اسلامی تلنگانہ و اڑیسہ، محترم جناب الیاس شمسی، خطیب مسجد عثمانیہ کوٹی حیدرآباد، محترم جناب مشتاق ملک صاحب، صدر تحریک مسلم شبان حیدرآباد، اور فضیلت الشیخ صفی احمد مدنی، صدر مجلس علماء بورڈ اہل حدیث تلنگانہ، فضیلت الشیخ طہٰ سعید خالد مدنی، امیر صوبائی جمعیت اہل حدیث اڑیسہ، فضیلت الشیخ دکتور سعید احمد مدنی، امیر صوبائی جمعیت اہل حدیث آندھرا پردیش، اور دیگر معززین حضرات، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ مقدس جماعت ہے جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے لائے ہوئے دین پر نہ صرف ایمان لایا بلکہ قرآن کو نازل ہوتے ہوئے دیکھا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے تمام پہلوؤں کا عملی طور سے مشاہدہ کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سیکھا، اور اس کے اول پھیلانے والے افراد ہیں. یہی وہ مبارک اور پاک باز جماعت ہے جسے اللہ رب العزت نے اپنے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت مصاحبت کے لیے
چنا اور منتخب فرمایا. چنانچہ وہ بنیاد معیار ایمان ہے بلکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک اور پاکیزہ زندگی کو سمجھنے پہنچانے اس پر عمل کرنے کے لیے اگر کسی کی زندگی معیار ہو سکتی ہے اور یقیناً ہے بھی تو وہ حضرات صحابہ رضی اللہ عنہ اجمعین کی مقدس مبارک مقدس جماعت ہے. یہی وہ جماعت ہے جس نے براہ راست مشکات نبوت سے استفادہ کیا. چنانچہ جو فیض و حلاوت ان کو حاصل ہوئی اور بعد والوں کے لیے میسر آنا ممکن نہیں. اسی وجہ سے اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں اگر کسی نبی کے ساتھیوں کی من حیث الجماعت سب تعریف تقدیس بیان کی ہے وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابہ کی جماعت ہے. اس طور پر کہ اللہ رب العزت نے صحابہ کرام کی پوری جماعت کو رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ اولئک هم الراشدون اور اولئک هم المفلحون جیسے فرمان کے اور ان کو راضی و مرضی اور ارشد فرمایا. معزز سامعین, قرن اول سے لے کر آج تک استمرار و ادام کے ساتھ امت مسلمہ اہل سنہ والجماعت کا اتفاق و اجماعی عقیدہ رہا. صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین تمام کے تمام عادل متقین ہیں. اگر وہ کسی بات پر متفق ہو جاتے ہیں تو ان کا اجماع و اجتماع امت مسلمہ کے لیے حجت شرعیہ بن جاتا ہے اور اس کا منکر دائرہ اسلام سے خارج ہوتا. صحابہ کرام رضی اللہ عنہ اجمعین کی پاکیزہ اور مبارک جماعت عادات کریمہ, خصائل حمیدہ, شمائل فاضلہ, اخلاق عظیمہ, شریعت کے تمام مسائل و دلائل, حقائق و آداب کے بارے میں علماً و عملاً رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کمالات نبوت کا آئینہ دار ہے. انہیں پاک باز نفوس کی اتباع امت مسلمہ کو ضلالت و گمراہی سے بچا سکتی ہے. یہ ان مردان خدا کی تاریخ ہے جب ان کے پاس اسلام کی دعوت پہنچی تو انہوں نے اس کو دل و جان سے قبول کیا, اس کے تقاضوں کے سامنے سر تسلیم خم کر دیا. ربنا اننا سمعنا منادیا ينادی للایمان ان آمنوا بربکم فآمنا. اسی ضمن میں الحمدللہ آج بتاریخ 14 اکتوبر 2018 بروز اتوار بمقام لنگر ہاؤس جمعیت اہل حدیث تلنگانہ حیدرآباد تلنگانہ کے زیر اہتمام یہ عظیم الشان آل انڈیا سیمینار پریس کانفرنس بعنوان عصبت صحابہ و اہل بیت اطہار رضی اللہ عنہم اجمعین زیر صدارت فضیلت شیخ عبد الرحیم مکی حفظہ اللہ امیر صوبائی جمعیت اہل حدیث تلنگانہ منعقد ہوئی. اس سیمینار کانفرنس میں علماء کرام کے خطابات ہوں گے انشاءاللہ. اس اہم اجلاس میں آپ تمام حضرات علم و دانش, ارباب فکر و فن, مخلصین قوم و ملت کا تہ دل سے استقبال کرتا ہوں. اہلم و سہلم مرحبا خوش آمدید کہتا ہوں. یقیناً آپ حضرات نے مختلف صوبوں سے, مختلف مقامات سے, مختلف شہروں سے علمی, دینی, دعوتی, تعلیمی, تنظیمی, منصبی, کاروباری مصروفیات کے باوجود صوبائی جمعیت اہل حدیث تلنگانہ کی اس عظیم الشان کانفرنس میں صوبائی جمعیت کی دعوت پر لبیک کہا اور دین ملت, جمعیت, جماعت, انسانیت کی خدمت کے جذبے سے سفر کی انگنت صحبتوں کو, مشقتوں کو برداشت کرتے ہوئے کشاں کشاں تشریف لائے. میں اس موقع پر صمیم قلب سے آپ تمام حضرات گرامی کا شکر گزار ہوں. دعا کرتا ہوں کہ یا الہ ہم تمام کی دین و جماعت کی تین حمیت, جوش و خروش, جذبے فراں کا مزید استحکام بخشے, اس موقع مجلس کو اصلاحات, تعمیر و ترقی اہداف تک پہنچے گا اہم ذریعہ بنائے اور ہم سب کی مسائل جمیلہ کو قبول فرمائے. آمین ثم آمین. میرے معزز حاضرین, میں آپ تمام حضرات کا شکر گزار ہوں. ہمارا زندگی کے مقصد یہ ہے کہ اللہ کی رضا کی زندگی گزاریں, اس کے فرمان کے مطابق پیارے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پہ ہم کو چلنا چاہیے. بہرحال میں اس موقع پہ اللہ تعالیٰ کا بے حد میں شکر گزار ہوں. آپ تمام حضرات بھی یہاں تشریف لائے ہیں, اللہ تعالیٰ ہمارے آنے کو, بیٹھنے کو قبول فرما لے. جزاکم اللہ خیر.